اس سورت دے
صبح کاروبار سے جانا دفتر جانا دکان کھولنی ہے لمبا اتنا صبح کی نماز پڑھ کے سونا پیشے اٹھے مولویوں کی روزی اللہ بڑی سوکھی رکھی بڑی سوکھی روزی میں تھوڑا احساس ہے کل کام کا جیسان میں کسی نام پہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا میں صرف ایک نام پہ گفتگو کرنا چاہتا وہ نام ہے میرے آقا نے دسیا مفسرین نے ذکر کیتا اس نام ہے سورت فاتحہ دا تعلیم المسالہ یہ گلا میں تم کر کے جا رہا ہوں یہ ہماتڑ قسم کے مول میں نہیں پتا کو نہیں درخواست کرنا گزارش کرنا سوال کرنا منگنا تعلیم کا مینا سیکھنا سکھانا اس سورت کا نام تعلیم المسالہ اس واسطے رکھا گیا اللہ نے اس سورت دنیا دے بندے تو میں منگنا لے آتے پہ تو دروازے من ایک سرگو دے دیتا جی دسن لگے بھائی جنہ کوئی مولوی صاحب آ جان نہ سارے کو سن پتا لگے بھائی اتنا مدرسے کا چندہ منگنا یا مسجد کا چندہ منگنا وہ مولوی صاحب پڑھنے اصا اپنی گل شروع کر دیا اج کل کچھ کاروباری حالات ٹھیک نہیں وہ مولوی والا اٹھا ہی رہا یہ تو آپ بیچارا مر رہا میں اس کو روکے منگنا دنیا منگن والے تنگ گئی منگن والے چنگا نہیں سمجھتی دروازے طریقے سکھایا میرے منگو سورت فاتحہ طریقہ سکھایا طریقہ یہ سکھایا کہ کوئی طریقہ نہیں منگن دا ہاتھ جا تے آٹھ مولا من پتر دے دے یہ کوئی طریقہ نہیں ہاتھ جا تے آٹھ من شفا دے دے من مقدمے تو رہائی دے دے من کر دے تو نجات دے منگن کا کوئی طریقہ نہیں طریقہ میں تن دستا اپنا سوال پیچھے کر دے اپنی درخواست پیچھے کر دے جیڑی شے منگنا چاہنا اس کو پیچھا کر دے تے میری تعریف کرنی شروع کر دے منگن کا طریقہ ہوں جب ڈپٹی کمشنر کو لکھ دیو درخواست لکھ دیو نا میرے اتنے ایک ناجائز مقدمہ ہو گیا جی نا پہلے کیا لکھتے ہو بخدمت جناب عالی عزت مار ڈپٹی کمشنر صاحب گزارش ہے اللہ فرماتے ہیں منگن کا طریقہ یہ ہے جڑے میں سکھا رہا تے اپنی درخواست پیچھے کر تے میری تعریفاں کرنیا شروع کر دے فاتحہ تو ایک شہر منگنی آئی نا اہدنا صراط المستقیم نبی بھی منگنی ہے
شفا کرتا، تیرے سوا معبود کوئی نہیں، تیرے سوا مددگار کوئی نہیں، پھر اللہ زمین چاہیے، بارش چاہیے، مکان چاہیے، اگو بندہ تا مولا یہ شیاں کافر بھی دتی نہیں، پتر زمین تجارت باغ دکان مال سونا چاندی اجمعین، انہوں نے پیروں دیا جتیاں
ساڈے سراں دا تاج، بے شک انہاں دے پیراں دی مٹی، ساڈی اکھاں دا سرما۔ بہت اعلی لوگ، بہت اعلی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نوں ایک ایو جہی فضیلت حاصل ہے جڑی کسی صحابی نوں حاصل نہیں نہیں نہیں، اور وہ فضیلت یہ ہے کہ حضرت علی دی پرورش نبوت دی جھولی وچ ہوئی، کسی صحابی نوں عظمت حاصل نہیں۔ وہ کتنے پلے میرے نبی نے، سچی سچی گل کریا، میرے نبی نے کنے تربیت کی تھی، کنے اخلاق سنوارے، کنے تربیت کی تھی ہونی ہے۔ حضرت علی پر مردہ نبوت ہے، بچیاں پہلا مومن نے ہجرت والی رات کس طرح رسول تے ستا، بدر اوہد دا غازی ہے، خندق دا ہیرو ہے، یمن دا قاضی ہے، حسنین کریمین دا بابا ہے، فاطمہ دا شوہر ہے، اسلام دا چوتھا خلیفہ ہے۔ ساڈے واسطے انہی قابل احترام ہیں جس طرح حضرت ابو بکر قابل احترام ہیں، جس طرح حضرت عمر قابل ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن آدھا مہینہ کیتا، تے خدا دی قسم ہے مزہ ہی آ، یقینا حضرت علی یہ مانا سکھیا اس نبی پاک کو، یقینا آپ نے کون سکھیا نے تاں ہوئے مانا امت نو دس رہے۔ حضرت علی یا دل کی دینا اے سب فتنا، نہیں سمجھے چلا، ہمیں دکھا نہیں، چلا ہمیں، یعنی جیسے راہ تے پائے نا مردے ٹائم تک اسے راہ تے کے رکھ۔ میں تھوڑی جی علمی گلا شروع کروں تے تساں اکثر ویسا پھینس کے آگے بین بجانا ہو گئے، اساں سے جٹ تے اس شروع کر دیتی ہے علمی گلا۔ یہ جڑی ہدایت ہے نا، ہدایت اے دے نال ہدایت، یہ دو معنی استعمال ہوتی ہے عربی چ، دو معنی۔ یہ پہلا معنی اراد طریق، رستے دا دکھا دینا، راہ نمودن، فارسی دا تے راہ نمودن، رستہ دکھانا۔ اور دو معنی ہوتا ایصال الی المطلوب و منزل رسانی دا، منزل مقصود تک پہنچا دینا۔ منزل مقصود تے موڑ گزر رہے پا رہے آپ، بڑا خوبصورت دل خوش ہو، اس روڈ کے اتنے میں آنا ہوئے اتنے مولانا دے کو اس مسجد کے نا محمدی مسجد کے مدرسے کا میاں کا ساتھ شہر کا نام پیڑ کا نام محمدی مسجد جنا اتوا کے میں محمدی مسجد جانا ایک بندہ اتنے کرتا اسے کہنے اندر چلا جاؤ اگو من کے سجی ہو گیا سجی ہو کے بعد کھبی ہو گیا بعد اگو مسیح تھا اس لیے اس سے غلطی کا یہ مانا نہیں میں بھول بنیا گلی غلط موڑ بنیا غلطی کا اتفاق دوا طریقہ کیا ہے وہ جا بندہ ہوتے کھلوتا ہی نا اس کو موٹر سائیکل آئی وہ سا کیا ہے آلے میں کتے روندہ رہا سی اس میں نہ کہا میرے پیچھو باپ وہ موٹر سائیکل کے اس مسیح کے درواز دے لے آیا وہ سا کیا ہے اے ہی محمدی مسجد ایک ایتنا سرات المستقیم ہے دوا مانا مراد ہے مولا ساڑا ہاتھ نپ کے جنت دے دروازے تے پہنچا دی بلکہ مرتے قائم تک اس راہ
سب تعریفیں ساری خوبیاں سارے کمال ساری صفتیں للہ کس کے لیے؟ یہ عربی زبان ہے، یہ بڑی فصیح زبان ہے، حمد کا معنی ہو گیا خوبیاں، یہ ایسا سب کس کا معنی کیتا سب، یہ جڑا الف لام آیا نا ال، اس نو سمڑایا استغراقی، اس نو استغراقی بنا کے اسا معنی کیتا سب تعریفیں، سب کہندا میں ہویا الف لام، تے حمد کا معنی جو ہے تعریفیں صفتیں خوبیاں کمال، سب خوبیاں سب کمال سب تعریفیں للہ، اس کے لیے توجہ بھی ہے کہ تھک گئے ہو؟ میں بڑا تھک گیا ہوں، میرا پچھلا ساری رات تھا تقریباً جگراتا، میں صبح آئی تو تقریرہ کر کے گزرا لیا ہوں، پھر میں سرگو دے پہنچے تو تھوڑے کو پاؤں، تو تسا اگر تھوڑا جا ڈھیلا ہونا تو میں بھی نس جاتا، تو یہ سننا نے تو میں نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ میں شوقین ہوں، نعرہ تھوڑی توجہ، یعنی معلوم ہوگا کہ لوگوں طلب ہے کہ چند دن بھی سن کوئی گل سمجھ ہوئے تو میں سورت فاتحہ کا معنی دسنا چاہتا، تو میں نے وہ دسنا چاہتا جو تو کئی علماء بھی نہ دسے، یہ جنہیں معنی کیتا سب تعریفیں سب خوبیاں سب کمال سب صفتیں اللہ کے لیے، یہ معنی تے صحیح نہ ہویا، کیوں بھائی؟ کچھ تعریفاں نبی پاک واسطے کوئی نہیں، کوئی نہیں، انبیاء واسطے کوئی نہیں، فرشتیاں واسطے کوئی نہیں، تب یہ مانا کہ یہ صحیح ہویا سب تعریف سے کس کے لیے؟ تعریفاں کا خود رب نے قرآن وچ میرے نبی نے کیتیاں، صفتاں گنیاں صفتاں، یا ایھا النبی کیتا کیڑی شے بن دتی گئی
تو
تن میں ایک ہتھیار دے کے جا رہا ہوں. سوال سوال اور ہتھیار بھی خدا کی قسم میں ان دے کے جا رہے ہیں. کئی حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے نا میدان دے بھی جادو آ گئے جادو پر ہزاروں کی تعداد سٹیاں رسیاں انہیں سٹیاں لاٹیاں انہیں جادو کیتا انہوں نے دماغ سے لوگوں کو نظر ہی نہیں آتا آئی دیکھ کے بن گئی بڑی جادو شہر کی شکل نہیں بدلتی لاٹیاں لاٹیاں رہی رسیاں رسیاں رہی لوگوں کو نظر ہی نہیں آتا آئی. حضرت موسیٰ ڈر گئے اللہ نے آخنا پیا لا تخف میرے پیغمبر ڈر گئے نہیں انہیں کام تو آخری کامیابی آپ کی ہوگی. سارا مجمع ڈر گیا سب پہن گنا پکار رہے ہیں اور لوگ ویک رہے ہیں. اللہ نے حضرت موسیٰ فرمایا اپنی لاٹھی سٹ لاٹھی سٹی موئی سے شہر کی حقیقت بدل دی اور لاٹھی لاٹھی نہ رہی کہ بن گئی سب بن گئی سب جی بڑی نہ اس سارے قوم وہ رسیاں لاٹیاں جتنی آئیں انہوں نے اس نے گلنا شروع کیا ایک دو تین چار پانچ چھ سات سو دو سو سفایا ہو میدان جب موسیٰ صاحب جڑا پھنکار رہا کہ جڑیاں تاریخ کے حوالے والی لاٹیاں رسیاں تو سٹنیاں نہ سٹ لو اصل قرآن والی حضرت موسیٰ والی لاٹھی سٹن لگی فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے فتح مکہ کے
دو حصے تے فرمایا لا یستوی، اے دونوں برابر اوکھے ویلے دے یار تے سوکھے ویلے دے سنگی اکو جہے ہیں۔ فتح مکہ تو میرے نبی کو اقتدار آ گیا، حکومت آ گیا، جڑے لوگ اس دیہاڑے مسلمان ہوئے وہ اس بلال کا مقابلہ کیوں نہیں کر سکتے؟ جڑا کلمہ پڑھ کے تب دیو کو لیتے لیتا لا یستوی، اے دوئے برابر نہیں۔ اللہ نے فرمایا اللہ نے تقسیم کر کے دو حصے، فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے، فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے۔ کائنوں کا مقام بہت بلند ہے، بہت بلند ہے۔ آج کی اللہ نے فرمایا مقام تو پہلوں کا بلند ہے لیکن کل بولو ذرا یار کل ختم کر دوں
انہاں علماء نے جواب دیا، جڑا جواب دیتا انہوں نے وہ مزہ ہی آیا، خوبصورت جواب علماء نے جواب دیتا، جنہ خوبیاں کی وجہ تو انبیاء دی تعریف ہو رہی ہے، جنہ خوبیاں دی وجہ تو امام الانبیاء دی تعریف ہو رہی ہے، جنہ خوبیاں دی وجہ تو صحابہ دی تعریف ہو رہی ہے، جنہ خوبیاں دی وجہ تو اولیاء اللہ دی تعریف ہو رہی ہے، جنہ خوبیاں دی وجہ تو کاری کار دی تعریف ہو رہی ہے، کھلاڑی دی تعریف ہو رہی ہے، یہ خوبیاں انہاں وچ رکھن والا وی تو اللہ ہی ہے نا، بڑا خوبصورت صوفہ، یہ صوفے دی تعریف نہیں کہ کاریگر دی، یہ صوفے دی تعریف نہیں، تعریف کس دی ہے؟ کاریگر دی ہے، جتنے اس خوبصورت صوفہ بنا دیتا جتا نبی پاک دی تعریف ہوئی نا، دراصل وہ بھی تعریف کس دی ہے؟ الحمدللہ تمام تعریف ہے کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کا دی توفیق عطا فرمائے، میں انشاءاللہ پھر آیا نہ کروں، رب العالمین تجھے شروع کرنے میں وعدہ تو ختم ہو گیا، اللہ تعالیٰ اس وعدے کو پورا فرما دے، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول اللہ علیہ وسلم وعلى آلہ وصحابہ اجمعین، ربنا اغفر لنا دنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، انہاں بچیاں واسطے کا کوئی جملہ ہی نہ آکھ سکے اساں، جڑے حافظ بڑے جنہاں دی دستار بندی ہوئی انہاں واسطے دعا کرو کہ جڑی نعمت اللہ نے انہوں نے سینے سے محفوظ کی تھی ہے نا، اللہ مردے ٹائم تک ہی نہیں محفوظ، کہ جن ہی اللہ نے انہوں بچیاں قرآن دا حافظ بنایا، اللہ انہوں دین دا عالم بنایا، جڑے لوگ روزے رکھ رہے ہیں تراویح وچ قرآن سنیا، اللہ انہوں نے اس عمل نوں قبول فرمائے، اتے قرآن دا مدرسہ بھی قائم ہے، بچیاں دا مدرسہ بھی قائم ہے، جڑیاں ساری بچیاں دیاں اتے پڑھ رہی ہیں، تعلیم حاصل کر رہی ہیں، اللہ انہوں نے اپنی زندگی چ کامیابی عطا فرمائے، جڑے بچے پڑھ رہے ہیں حفظ کر رہے ہیں، اللہ انہوں نے حفظ کی تکمیل کرن دی اللہ توفیق عطا فرمائے، جڑے لوگ مؤمن ہیں اس مدرسے نال مسجد نال تعاون کرتے ہیں، پیسہ لگتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہوں نے رزق کے حلال مزید برکات عطا فرمائے، صلی اللہ تعالیٰ